السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يقره المنع والجمود ولا يقضيه الإعطاء والجود. كل موت منتقص سواه وكل مانع مذموم ما قلاه. هو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم، ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال، ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال. جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود، سر الله في كل موجود، نقطة دائرة الوجود، صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم. أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: يقول الذين كفروا لست مرسلا، قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. آج جبکہ آپ حضرت حسین ابن علی صلوات اللہ علیہ وسلم جشن ولادت منانے کے لیے یہاں جمع ہیں، سب سے پہلے یہ امر آپ پر اور آپ کے ذریعے سے ہر پوچھنے والے پر واضح ہو جائے کہ جلوہائے ختمی مرتبت کے لیے مختلف امکنہ ہیں، مختلف مقامات ہیں اور اس کے مختلف محل ہیں جہاں سے ختمی مرتبت کی ذات گرامی جلوہ کرے، اور ان میں ایک منزل وہ ہے کہ جہاں سے ذات خاتم نے ایک خاص شان سے جلوہ کیا ہے، اور وہ منزل منزل حسین ابن علی صلوات اللہ علیہ وسلم. یعنی اب اگر اس محفل میں حسین ابن علی کی تعریف کی جائے تو وہ صحیح معنی میں تعریف ہے احمد مصطفیٰ محمد یہ ایک پیغام ہے ملت کے لیے، اور میں سمجھتا ہوں کہ زعماء ملت نے اور علماء ملت نے
بہت پہلے سے یہ سوچ رکھا ہے کہ جب کبھی ملت پر کوئی وقت آئے تو اس آفت کو اس مصیبت کو بچانے کے لیے پھر وہی عزم حسینیت چاہیے. پھر وہی عزم حسینیت چاہیے. عزم حسینیت میں آپ کو کئی پہلو نظر آئیں گے, جہاں شجاعت بھی ہے, جہاں صبر بھی ہے, جہاں حلم بھی ہے, جہاں عطا بھی ہے, جہاں پردہ پوشی بھی ہے, اور جہاں ایثار و فدویت کا کمال ہے کہ اگر ملت صحیح معنی میں اپنے مشکلات کو آج طے کرنا چاہے, آج طے کرنا چاہے, اور یہ جانتی ہوئی کہ اس کی حمایت میں شاید چند ہی آدمی کھڑے ہوں, اور یہ جانتے ہوئے کہ ممکن ہے کہ اس کی نصرت کے لیے عوام جمع نہ ہوں, اس کے باوجود وہ چند نفوس اگر تحلیل پا جائے مزاج حق میں, اگر تحلیل پا جائے مزاج حق میں, تو وہ چند نفوس لاکھوں اور کروڑوں پر بھاری ہیں, اور اس طرح سے بھاری ہیں کہ پھر ان کا تذکرہ قیامت تک رہے گا. تقریر سیاسی نہیں ہے, مگر تمہید میں حالات حاضرہ کو دیکھتے ہوئے یہ عرض کر دینا ضروری ہے کہ اگر آج ساری دنیا کفر کی ملت واحدہ بن کر ہم کو پریشان کرنا چاہے, اور اگر ہم متحد ہو کر یہ عزم کر لیں کہ اب کوئی علاج نہیں ہے بجز حسینیت کے, اب کوئی علاج نہیں ہے بجز حسینیت کے, تو پھر یقیناً فتح آپ ہی کے لیے ہے, اور یقیناً دنیا آپ کے عزم کو مان لے گی اور تسلیم کر لے گی کہ آپ نے حق کے لیے قیام کیا ہے, اور اس قیام حق میں پھر حق پسند جو جہاں ہو وہ آپ کا ساتھ دے گا. تو ہم جن حالات میں گزر رہے ہیں, وہاں آج 1391 ہجری میں بھی حسین کی ضرورت ہے, اور یہ معجزہ ہے حسین کا کہ حسین اس طرح سے جی رہے ہیں. ہم مشکلات میں, ہم مصائب میں, ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ مسلسل ہم کو ہدف بنایا جا رہا ہے, لیکن ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اگر ہمارے پاس کوئی ہادی نہ ہوتا, اگر ہمارے پاس کوئی درد سے حقیقت نہ ہوتا, اگر ہمارے پاس کوئی راستہ بتلانے والا نہ ہوتا, تو شاید یہ مایوسی حق بجانب ہوتی, مگر
وہ قوم کیوں مایوس رہے جس قوم میں حسین ہو؟ آپ سمجھ رہے ہیں گفتگو کو مختصر کرتے ہوئے اور تمہید کو اس مقام پر روکتے ہوئے کہ ملت اسلامیہ کو نامید ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اگر ملت یہ عزم کر لے کہ ہم نقش کف پائے حسین پر جب حسائی کرتے ہوئے جذبات فدویت و ایثار کا ہر قدم پر مظاہرہ کریں گے اور چاہے کوئی مقابلے پر آ جائے تو اس دیوانوار قربانی کی کیفیت کو دیکھ کر خود حملہ کرنے والی دنیا حیران ہو جاتی ہے کہ کس طرح سے اس پر حملہ کیا جائے اور کس طرح سے اس کو نشانہ بنایا جائے. یہ اسلحہ اور یہ تمام آلات جنگ سے تھوڑی سی طبیعت میں ہیبت پیدا ہوتی ہے ان کا کیا ذکر ہے. میں نے تو کبھی کہا تھا کہ اگر کوئی ایٹم بم ہم پر استعمال کرنا چاہے اور دنیا کی کوئی بڑی طاقت اس وقت ہندو مت کا ساتھ دے کر مسلمانوں کو زیر کرنا چاہے اور وہ یہ طے کر لے کہ ہم ہائیڈروجن بم بھی استعمال کریں گے, تو اگر آپ کے پاس عزم ہے اور اگر 12 کروڑ یہ طے کرتے ہیں کہ جو کچھ ہو جائے قربانی دیں گے, آئے جو بھی بلا آئے, تو اس قیام سے وہ ایٹم بم کا استعمال کرنے والے بھی گھبرا جاتے ہیں کہ 1-2 کی موت نہیں ہے, 12 کروڑ مل کے مرنا چاہتے ہیں. جشن ولادت ہے اور جشن ولادت کے سلسلے میں ظاہر ہے کہ اظہار مسرت لازم ہے اور اظہار مسرت کا طریقہ یہ ہے کہ ہم کلمہ گو ہیں اور بحیثیت کلمہ گو کے ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ شعون محمد جلوگر ہیں ذات حسین ابن علی سے. شعون جمع ہے شان کی, شعون محمد جلوگر ہیں ذات حسین ابن علی سے. اور اگر ملت کو ضرورت ہے اپنی حفاظت کی اور اگر ملت مصر ہے اپنی مدافعت پر اور اگر ملت یہ سمجھ رہی ہے کہ یقیناً شرار بولہبی کو بجھانا ہے اور اگر ملت یہ سمجھ رہی ہے کہ اس رزق کو ہٹا دینا ہے کہ جس رزق سے انسان اپنے پرے پرواز میں کمزوری محسوس کرتا ہے, تو ایسے موقع پر اس کے لیے ایک ہی مثال ہے. اتنی تمہید کے بعد پھر کہہ رہا ہوں کہ کوئی ایسی مثال سلف سے خلف تک, آدم سے آج تک کسی دور میں کہیں پیش کر دے, سب کا احترام میرے دل میں, سب کی عظمت میرے دل میں, سب رضی اللہ عنہ, سب رضی اللہ عنہ, مگر کوئی ہے ایسا جو ایک قلیل سے لشکر کو لے کر یوں ٹکرا جائے اور یہ کہے کہ تم میری موت کو موت نہ سمجھنا, اب قیامت تک جینے کے لیے آیا ہوں. چند بات میں نے آج جیسا کہ عرض کیا, سب کا
احترام ہے ہمارے پاس اگر احترام نہ کریں تو انسانیت اپنا مقام کھو دیتی ہے جس کو جو مقام دینا ہو وہ دو جس کے لیے جو جگہ ہے وہ رکھو مگر ایک مرتبہ دیکھو تو کہ یہ خصوصیت کہ ہر دور میں ہر وقت پر کوئی کام آئے ہر دور میں ہر وقت پر کوئی کام آئے کہاں ملتی ہے کہاں ملتی ہے فتوحات کے ہنگام صحیح نظم و نسق اپنے کمال پر صحیح تاریخ اسلام کے وہ اوراق صحیح جہاں یونانی علوم کے ترجمے عربی میں کیے گئے اور عربی سے یورپ کو یہ سارے ترجمے بھیجے گئے منظور بنی امیہ کا دور آخری دور اپنے علم کے لیے مشہور صحیح بنی عباس کا دور بڑا عظیم دور ہے مسلمانوں کے لیے انکار نہیں مگر آج جب مصیبت پڑے تو بنی عباس کو پکاروں بنی امیہ کو پکاروں آ کر کس کو پکاروں دیکھا میری گفتگو کب آپ سمجھ گئے نا کہ یہ کیوں مقام فقر و مباحات ہے آپ کے لیے یہ کیوں مقام ناز و افتخار ہے آپ کے لیے فقط اسی لیے کہ آپ اس کو پکار رہے ہیں جو فقط آپ کا نہیں ہے آپ کا نہیں ہے آپ کہتے ہیں کہ پوری ملت کا ہے تو اس وقت اگر آپ پکار رہے ہیں تو ملت کی طرف سے پکار رہے ہیں ملت کی طرف سے پکار رہے ہیں اور اگر کوئی ہے ملت میں کہیں جو انکار کر دے کہ نہیں ہم نہیں پکارتے تو پھر کوئی لائے کسی کو لائے کسی کو لائے کہ یہ سامنے ہے یہ نمونہ سامنے یہ نمونہ سامنے ہے اور ایسی مثال آپ کو کہیں نہیں ملے گی کہیں نہیں ملے گی یہ سچ ہے یہ سچ ہے کہ مسلسل 13 رجب کے جلسوں میں نشتر پارک میں یہی کہا گیا کہ 65 کی لڑائی میں بار بار علی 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 کی آوازیں بلند تھی یہ سچ ہے خود میں نے بھی کہا تھا مگر میں سمجھتا ہوں کہ ایک منزل وہ بھی آتی ہے جہاں بارگاہ علوی میں ادب کے ساتھ یہ عرض کروں کہ آپ کی زندگی کے بعد اور 20 برس گزرتے ہیں جہاں دنیا ایک اور کروٹ لیتی ہے ایک اور کروٹ لیتی ہے اور اس منزل پر ظاہر ہے کہ آپ ہی کا بیٹا ہے آپ ہی کی آغوش کا پلا ہے آپ ہی کا نور نظر ہے آپ ہی کا میوہ دل ہے مگر ایک ایسی راہ اختیار کرتا ہے ایک ایسی راہ اختیار کرتا ہے جو جمل نہیں ہے ایک ایسی راہ اختیار کرتا ہے جو صفین نہیں ہے میں سمجھاؤں آپ کو یعنی وہاں یہ طے کیا وہاں یہ طے کیا کہ اب یہ ایک ہی لڑائی لڑ رہا ہوں میرے بابا کو بہت سے موقع ملے بدر سے لے کے حنین تک زمانہ حیات پیغمبر میں اور بعد حیات پیغمبر جمل سے لے کے نہروان تک تو اتنی لڑائیوں کے بعد جب کہیں جا کے نہروان میں الگ کر سکے کہ یہ میرا یا تیرا
نہیں الگ ہو سکا مگر اس کے باوجود پھر بھی کچھ لوگ تھے جو پوری طرح ساتھ نہ دے سکے اور آپ کو محروم واپس آنا پڑا صفین کی آنے والی لڑائی کو روک کر اور جب لوگوں نے دیکھا کہ پارہائے قرآن نوکہائے نیزہ پر چڑھا دیے گئے ہیں تو خود لوگوں نے کہا اب جنگ روک دیجئے ورنہ نروان کی آخری لڑائی کے بعد تو یہ سمجھ رہے تھے کہ اب تو مجمع چھٹ گیا اب تو مجمع چھٹ گیا اب تو خالص ہو گئے نہیں میرے مولا کمال عدد کے ساتھ آپ کی بارگاہ میں یہ عرض کروں کہ فقط یہ ایک لڑائی اور یہ طے کر کے چلے تھے کہ اب اس میں غیر کو آنے نہ دوں گا اور جس کو آنے دوں گا اس کو قیامت تک کے لیے دنیا سلام کرے گی اور اس طرح سے سلام کرے گی السلام علیک یا ابا عبداللہ وعلی الارواح اللتی حلت بفنا ہوئے نعرہ سلام ہو تجھ پر اے فرزند رسول اور ان روحوں پر جو تیرے آستانے پر تحلیل ہو چکی ہے یعنی اب ایک ایسا ہے جو مثال حبیب زہیر آپ اس نے ابھی شبیب شاکری مسلم نے او سجائے اسدی حور احباب سارے نہیں راستے سے گزرنے والا بھی اگر سفر کو روک کے ادھر آیا تو ایسا کامل بنا کہ امام زمانہ نے اور امام عصر نے اس پر سلام کیا آپ نے دیکھا کہ حسین ابن علی نے اپنی ایک لڑائی یہ طے کریں گے کہ ہم سازشوں کو الگ کریں گے اور اپنے آدمیوں کو نکھار کر پیش کریں گے نکھار کرتے جو مواقع امیر المومنین کو نہیں مل سکے تھے باوجود اس کے کہ جنگ تعویل پر ہو رہی تھی باوجود اس کے کہ بعد حیات رسول جنگ تعویل قرآن پر ہو رہی تھی مگر وہ مواقع نہیں ملے تھے حسین کو وہ مواقع تھے کہ سازشوں کو الگ کر لو سازشوں کو الگ کر لو کھلے میدان میں آؤ اور یہ جان کے آؤ کہ میرے ساتھ 72 ہیں ڈر جاؤں تو تاریخ میں پھر نام نہ لینا پیچھے ہٹ جاؤں تو مورخ میرا ذکر نہ کرے کسی مقام پہ تھک جاؤں تو ملت مجھے یاد نہ کرے اور اس عزم راسخ کے ساتھ حسین آئے 72 کو لے اور حیرت یہ ہے کہ دنیا کی ساری آبادی 70 کروڑ مسلمانوں سے زیادہ ہے بلکہ اور بھی کچھ نہیں کیا بات ہے آج بھی 72 نہیں نکل سکتے آج بھی نہیں نکل سکتے تو پھر اس کے معنی یہی ہے کہ ضرورت ہے کہ نگاہ بلند ہو انسان پرامائد ہو اور عزم راسخ کے ساتھ ان کو سمجھنے کی کوشش کرے تاکہ قربانی کی منزل پر اب جو بھی ہو جائے یہ طے حسین ابن علی جب کبھی یاد آئیں گے اسی شام سے یاد آئیں گے کہ وہ رہنے کے لیے آئے ہیں کربلا نے ان کو معدوم و مفقود نہیں کیا کربلا نے ان کو موجود بنا دیا موجود بنا میں نے ایک آیت شروع کی تھی 2 دقیقے اور وہ ایک عجیب آئے تھے اس سلسلے میں ایک بات آپ سن لیں
کہ راوی نے امیر المومنین سے عرض کیا کہ یا علی قرآن میں کوئی ایسی آیت بتائیے کہ جہاں آپ یہ سمجھے کہ آپ کے فضائل کا کمال ہے. یہ ایک عجیب گفتگو ہے بشرطے کہ آپ محفوظ رکھ سکیں. راوی نے امیر المومنین سے پوچھا کہ کوئی ایسی آیت کی نشاندہی کیجئے کہ جس میں آپ کو یقین ہو کہ آپ کے فضائل کا کمال. آپ نے آئے تطہیر کو نہیں پڑھا, آپ نے آئے مودت نہیں پڑھی, آپ نے آئے مباہلہ کا تذکرہ نہیں کیا, آپ نے اولو الارحام والی آیت نہیں پڑھی, آپ نے جہاد کے سلسلے میں جو آیتیں آئی تھیں ان کی تلاوت نہیں کی, جنگ احزاب میں جو آیتیں آئی تھیں ان کو نہیں پڑھا. آپ نے کہا ایک آیت ہمارے فضائل میں کافی, اور وہ یہ کہ یقول الذین کفروا لست مرسلا. کافر یہ کہتے ہیں کہ تو مرسل نہیں ہے. قل تو کہہ دے کفا باللہ شہیدا, اللہ گواہ ہے, ومن عندہ علم الکتاب, اور جس کے پاس علم کتاب. امیر المومنین کے پاس اس آیت کی بڑی عظمت ہے, اور اس سلسلے میں قابل غور یہ گفتگو ہے کہ اس آیت کے سارے مفسرین نے یہ لکھا کہ یہاں کتاب سے مراد تورات ہے, یہاں کتاب سے مراد انجیل, یہاں کتاب سے مراد یہودی ہیں. جو علم کتاب رکھتے تھے انہیں, وہ لوگ جو آسمانی صحیفوں کو جانتے ہیں وہ گواہی دیں گے کہ تو نبی ہے. اور امیر المومنین کہتے ہیں میری فضیلت ہے. تو قصہ یہ ہے کہ یہ ہے سورہ رعد کی آخری آیت, یہ ہے سورہ رعد کی آخری آیت. قل کفا باللہ شہیدا بینی وبینکم ومن عندہ علم الغیب. اور سورہ رعد ہے الف لام را گروپ کا سورہ, یعنی آغاز قرآن میں چھ سورے ہیں جو الف لام را یا الف لام میم را سے شروع ہوتے ہیں, سورہ یونس سے لے کر سورہ ہجر تک. یونس, ہود, یوسف, رعد, ابراہیم, اور یہ آخری ہجر, یہ سب سورے الف لام را یا الف لام میم را سے شروع ہوتے. یہ سورہ یوں شروع ہوتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت غور سنیے, الف لام میم را تلک آیات الکتاب. نام سے اللہ کے جو رحمان و رحیم ہے, الف لام میم را یہ ہیں آیتیں کتاب کی, الکتاب کی آیتیں یہ ہیں. والذی انزل الیک من ربک الحق, اور جو کچھ تیرے رب کے پاس سے نازل ہوا ہے وہ حق ہے. ولکن اکثر الناس لا یؤمنون, لیکن اکثر انسانیت ایماندار نہیں ہے. یہ سورہ رعد کی پہلی آیت, پہلی آیت کا پہلا ٹکڑا یہ ہے الف لام میم را تلک آیات الکتاب. آپ مسلسل میری مجلسیں سنتے ہیں, آپ کو سمجھنا چاہیے اور یاد رکھنا چاہیے, قرآن شروع ہو رہا ہے ایک حروف مقطعات کے سلسلے سے, چار حرف ہیں الف لام میم را, یہ الکتاب کی آیتیں ہیں. یہ پہلی آیت. آخری آیت ہے کہ قل کفا باللہ شہیدا بینی وبینکم ومن عندہ علم الکتاب. تو اگر آغاز قرآن میں الکتاب تورات نہیں ہے, الکتاب انجیل نہیں ہے,
زبور نہیں ہے تو اختتام سورہ پر کسی مفسر کو کیسے یہ حق پہنچتا ہے کہ الکتاب سے قرآن نہ مراد لے. چنانچہ امام فخر الدین الرازی نے یہی بحث کی اور کہا کہ الکتاب یقیناً قرآن یقیناً قرآن. قل کفا باللہ شہیدا بینی و بینکم, تمہارے اور میرے درمیان دو گواہ, دو گواہ, ایک اللہ دوسرے عالم کتاب. عالم کتاب, گفتگو ختم ہو رہی ہے اور میرے تمہید کو گویا اس آخری حصے سے مل جانا چاہیے. ایک اللہ ایک عالم کتاب. کہتے ہیں کافر کہ تو مرسل نہیں ہے, پہلی ہجری میں کہتے رہے اور ہم گواہ تھے, دس ہجری میں کہتے رہے ہم گواہ تھے, پچاس ہجری میں کہیں گے ہم گواہ ہیں, 1391 میں بھی اگر کوئی اٹھ کے یہ کہے کہ محمد رسول نہیں ہے تو اس کے بھی دو گواہ. ایک خدا, دوسرے عالم کتاب. خدا حی قیوم, ایک گواہ زندہ و باقی تو دوسرا گواہ کیوں مر جائے؟ ایک گواہ حی قیوم, اور ہر دور میں کافر اعتراض کر سکتے ہیں کہ تو مرسل نہیں ہے, دو گواہ چاہیے, دو گواہ چاہیے. ایک حی قیوم, دوسرا کیوں نظر نہ آئے, دوسرا کیوں فنا ہو جائے, دوسرا کیوں معدوم سمجھا جائے, دوسرا کہاں ہے؟ یہ علماء ہیں, یہ مفسرین ہیں. کون ہے وہ عالم کتاب کہ جو گواہ بن, وہ جو گواہ بن؟ تو پتا چلا کہ ختمی مرتبت کو بھی اس کا علم تھا کہ یہ اہم ترین آیت ہے فضائل آل محمد میں, میری رسالت پر دو گواہ ہر دور میں لازم ہیں, ہر دور میں لازم ہیں. تو اب خدا, یہ بہت غور سے سنیے, ذات واجب کے لیے امام صادق فرماتے ہیں اور امیر المومنین کہتے ہیں ان اللہ تبارک و تعالی تجلى لعباده فی القرآن, اللہ نے جو صاحب برکت و جلال ہے تجلی کی اپنے بندوں کے لیے قرآن. تو اللہ کا جلوہ قرآن, اللہ کا جلوہ قرآن, یعنی خدا نظر نہ آئے, قرآن تو ہے, یعنی پیغمبر کی رسالت پر ایک گواہ, یہ جلوہ معبود یعنی قرآن. اب یہ قرآن کو تنہا پیغمبر کیسے چھوڑ دے جب تک کہ یہ نہ کہتے انی تارک فیکم الثقلین. سقلین کی حدیث پر ان کو ضد اس واسطے ہے, ضد اس واسطے کہ محبت ہے اس گھرانے سے نہیں, ضد اس واسطے ہے کہ رسول کی رسالت انہی سے باقی ہے. یہ سقلین ہے, یہ کتاب ہے اور یہ عطرت ہے, اور عطرت جب کبھی کسی مقام پر اپنا مظہر پیدا کرے, عطرت جب کسی مقام پر اپنا جلوہ پیدا کرے, جب عطرت کسی مقام پر ظہور میں آئے, تو اس کا وہ ظہور میں آنا یا من السیع شہود پر آنا دعا
دنیا کے لیے باعث حیرانی نہ ہو، باعث حیرانی نہ ہو، اس واسطے کہ رسالت پر گواہ خدا یا عالم کتاب. خدا نے جلوہ کیا قرآن میں، اور عالم کتاب اطرت. اس لیے دو کا رہنا ہر دور میں لازم ضروری، ہر دور میں ضروری، اور اس اعتبار سے، اس اعتبار سے اگر وہ اطرت کہ جن کے افراد یہ ہوں، یہ ہوں، جن میں سے ایک حسین بھی ہوں، میں سمجھا نہیں سکا آپ کو، دوسرا جملہ، یعنی وہ اطرت جس کی سطح حسین ہو، وہ اطرت جس کی سطح حسین ہو، تو اس اطرت سے بگڑے ہوئے کام بنیں گے، اس اطرت سے دنیا اپنے آپ کو قریب کرے، اس لیے کہ وہی اطرت اس وقت حامل کتاب بھی ہے، عالم کتاب بھی ہے، رسول کی رسالت پر گواہ بھی ہے. تقریر ظاہر ہے ختم ہوئی، اور میں نے جس منزل پر آپ کو پہنچایا فقط اس واسطے کہ میری پرسوں آنے والی تقریر ہفتے کے روز حسینیہ سجادیہ میں شاید یہیں سے پھر شروع ہو، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ یہ آپ کی پیش نظر رہے کہ ہم ایک اہم بحث کو چھیڑوائیں. ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ اسلام ہی میں کچھ ایسے افکار پرورش پائے، بہت غور سے مجھے سنیے، اسلام ہی میں کچھ ایسے افکار پرورش پائے جنہوں نے اسلام کو چھوڑا، سلام کو چھوڑا، یعنی جو کچھ گزر رہی ہے ہم پر، یا کوئی جو کچھ گزر چکا ہے واقعہ، اس کو بتلا، پہلے سلام کو چھوڑا، کہا السلام علیکم کی ضرورت نہیں، قرآن کو چھوڑا، نہیں، قرآن کی توہین، مسجدوں کو چھوڑا، اپنے کلچر کو چھوڑا، اپنے تمدن کو چھوڑا، اپنے علماء کی توہین کے مسلم کشی پر آمادہ ہو گئے. یہی ہوا نا. کیوں ہوا؟ کیوں ہوا؟ فقط اسی لیے ہوا کہ یہ گمراہ ہونے والے رسول شناس نہ تھے. یہ رسول شناس نہ تھے، ان کی بنیادوں میں رسول کی معرفت نہ تھی. یہ آج مشرقی پاکستان کی تباہی کی ذمہ داری عدم معرفت رسول پر ہے، عدم معرفت رسول پر ہے، کہ ان کو کسی نے سمجھایا ہی نہیں کہ رسول کیا ہوتا ہے. انہوں نے کہا کہ ہم کو سلام کی، ہم کو یہ طریق اسلام کے پسند، مسجدوں میں نہیں جائیں، ہم قرآن کی توہین کریں، ہم برادر کشی کریں، ہم نسل کشی کریں، ہم زندگیوں کو تباہ کر دیں، ہم کس کو، اغیار کو نہیں، مسلمان کو. تو کیا بات، غلطی کیا ہوئی تھی، غلطی کیا ہوئی تھی؟ کیا کہیں سے ان کو یہ اس کا علم تھا، اس کا علم تھا کہ کہیں سے ایسا کرنے پر ان کو کروڑوں کروڑوں کی دولت مل جائے گی؟ کیا یہ تھا کہ ان کی زمین جو خود ان کی زمین ہے وہ تقریباً ایک ہی گھر کو ملے گی یا چند گھروں کو مل جائے گی اور سب کا حصہ اس میں نہیں ہوگا؟ آخر وہ کون سی دولت ان کے ہاتھ آنے والی تھی جس کی بنا پر انہوں نے یہ سارا ہنگامہ کیا؟ کچھ کچھ نہیں، صرف جہالت، جہالت سے آگے بڑھ کے جاہلیت،
جاہلیت اور جاہلیت رسول ناشناسی، رسول کو نہیں پہچان. تو یہ رسول ناشناسی مشرق میں ہو یا مغرب میں، جہاں کہیں پیدا ہوگی وہاں مسلمان، پھر مسلمان کی عزت کا خیال نہیں کرے گا. رسول ناشناسی، کربلا کا قتل عام رسول ناشناسی، خیموں کا جلایا جانا رسول ناشناسی، اہل بیت کا در بدر پھرنا رسول ناشناسی. جہاں رسول ناشناسی ملت میں پیدا ہوتی ہے، وہ مشرق ہو یا مغرب، آپ سمجھ رہے، نتیجہ یہی ہوتا ہے کہ انسان ظلم پر اتر آتا ہے. اس لیے اگر درست کرنا ہے کسی کو تو فقط قرآن پڑھانا ہی کافی نہیں ہوگا. قرآن پڑھانا ہی کافی نہیں ہوگا، بلکہ بتلانا پڑے گا ایک ایک کو سمجھا کر، اور اگر نہ سمجھے تو ان کی دو دو پشتوں تک روک کے ان کو سمجھانا پڑے گا کہ سخلائن کے بغیر زندگی مشکل. بس میں نے اشارہ نہیں کیا، میں نے حقیقتیں آپ کے سامنے رکھی. یہاں الحمدللہ پھر بھی بڑی حد تک، بڑی حد تک، بڑی حد تک عطرت سے آگاہی ہے. جہاں کی باتیں کر رہا ہوں وہاں عطرت ایک طرف، دنیا رسول کو بھی نہیں پہچانتی، رسول کو بھی نہیں پہچانتی تھی، تو وہاں صرف قرآن مجید کی آیتوں کو یاد دلانا کافی نہیں ہوگا، ان کے سامنے تو نمونے پیش کرنے پڑیں گے، نمونے پیش کرنے پڑیں گے، اور یہ بتلانا پڑے گا کہ دیکھو رسول کی رسالت کی بقا اور رسول کے رسالت کی شہادت کے لیے فقط کتاب ہی نہیں، عالم کتاب بھی چاہیے، اور اگر کتاب قیامت تک باقی ہے تو عالم کتاب کا بھی قیامت تک باقی رہنا ضروری ہے، اور یہ دونوں آئیں گے میرے پاس جب میں کوثر پہ رہوں گا، یا شکایت لے کے آئیں گے یا تعریف کرتے ہوئے آئیں گے کہ اللہ کے رسول اس امت نے یہ کیا. حسین، حسین ہمارا واحد سہارا، حسین ہماری زندگی کے لیے اساس ہے، حسین ہماری روح کی قدر و قیمت ہے، حسین حق و صداقت کا میزان ہے، حسین جس دل میں ہے وہ با ایمان ہے، حسین جس گھر میں ہے وہ روشن، حسین جس خاندان میں ہے وہ مضبوط ہے، حسین جس طبقے میں ہے وہ باقوت ہے، حسین جہاں کہیں رہیں، جہاں کہیں رہیں اپنے عزم کو منواتے جائیں، اپنے ارادے کو منواتے جائیں. اس لیے عزیزو یہ نہیں کہتا کہ شیعہ بنو، ہرگز نہ بنو، حنفی رہو، شافعی رہو، مالکی رہو، حنبلی رہو، مگر ان سب کے ساتھ حسینی رہو. حسینی رہو تاکہ آہستہ آہستہ ایک مرتبہ جب حسین دل میں اتر جائیں گے تو خود بخود پردے اٹھتے جائیں گے.
پردے اٹھتے جائیں گے نیک و بد کی تمیز ہوتی جائے گی تم پہچانتے جاؤ گے کہ کون کہاں ہے کون کہاں ہے اس لیے حسینی بنو فقہ پہ گفتگو نہیں ہے یہ ہاتھ کھولنا ہے یا باندھنا ہے یہ گفتگو نہیں ہے کہ قنوت پڑھو گے کہ نہیں پڑھو گے یہ گفتگو نہیں ہے کہ خاک شفا ہوگی کہ نہیں ہوگی یہ گفتگو نہیں ہے کہ نماز جنازہ میں چار تکبیریں ہوں گی یا پانچ تکبیریں یہ گفتگو نہیں ہے کہ آداب طہارت کیا ہوں گفتگو دل سے ہے دل سے دل کو چیر کے دیکھو حسین اتر سکتے ہیں حسین اتر سکتے ہیں آ سکتے ہیں اگر حسین آ سکتے ہیں اگر حسین تو پھر استقبال کرو حسین کا حسین کا استقبال قبول کرو حسین لے لو حسین تاکہ حیات تازہ پاؤ تاکہ ایک نئی زندگی ملے تاکہ ایک قوت روح پیدا ہو مجھے تبلیغ کی منزلوں سے آپ کو گزارنا نہیں ہے میں تو وقت کی ضرورت پہ باتیں کر رہا ہوں اگر آج بھی مسلمان حسینی نہیں بنتا تو وہ جو گزر گیا وہ تو گزر گیا آنے والے زمانے کی خبر پھر خدا جانے آنے والے زمانے کی خبر خدا جانے کاش عرب حسینی بنے شکوا شکایت اسرائیل کی بھیجا ہے ارے اطراف عرب ممالک میں گھرا ہوا اسرائیل کیا کر لیتا اگر یہ سب حسینی ہوتے مگر قصہ یہی تھا کہ ہم نے تو اس کو بنا دیا فسانہ اور یہاں خدا نے ہم کو بنا دیا فسانہ وَجَعَلْنَاهُمْ أَحَادِيثَ وَمَزَّقْنَاهُمْ كُلَّ مُمَزَّقٍ سورہ سبا ہم نے ان کی بےخودگیوں کی بنا پہ ان کو کہانیاں بنا دی اور ان کے ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالے جعلناہم احادیث ومزقناہم کل ممزقین ہم نے ان کے ٹکڑے ٹکڑے کر کیوں کیوں اس لیے کہ انہوں نے حق سے عدول کیا حق سے عدول کیا کوئی حبیب ہو کوئی زہیر پیدا ہو کوئی اس طرح سے آئے کوئی اس طرح سے آئے کہ نہ دنیا یہ سمجھے کہ واقعی یہ ہیں وہ کہ جن کے دل میں حسین اتر چکے ہیں جن کے دل میں حسین بن چکے ہیں بچہ ہو جوان ہو ضعیف ہو کوئی خاتون ہو ضعیف ہو اگر یہ سب کے سب مل کے طے کریں کہ اس جشن ولادت کے موقع پر ایک مرتبہ پھر عہد کریں گے کہ ہم کو حسینی بن کے جینا کہیں رہو کسی حال میں رہو سرمایہ دار رہو یا غریب رہو مزدور رہو یا امیر رہو حسینی رہو تاکہ وقت آئے تو پھر جو قدم آگے بڑھے وہ پیچھے نہ زحمت دی تیسری شعبان کی رات ہے فرزند رسول الثقلین کی ولادت کا جشن اور
ہمارے دل حیران ہیں پریشان ہیں اپنے بھائیوں کے لیے دکھے ہوئے اس لیے ہم اسی واسطے سے اسی حسینیت کے توسط سے اسی مظلوم کے توسل بارگاہ احدیت میں دست بدعاں کہ پروردگار ہماری کوتاہیوں کو نہ دیکھ اگر ہم میں سے کچھ حسینی نہ بن سکے تو پروردگار کوئی ایسی بات ہو جائے کہ ان کے دلوں میں درد پیدا ہو اور وہ درد حسین کی آواز کو قبول کرے ملت متحد ہو مملکت مستحکم ہو پاکستان کی حفاظت ہو اور دنیا کی نگاہوں میں مسلمان قوی اور طاقتور بن کے جیے تین مرتبہ نعرہ درود اللہ